سے بے اختیار چاہتی ہیں. سلوات کا سہارا دیں. کہ گرفت قبضے پہ بے اختیار چاہتی ہیں, تمام دولتیں نقش و نگار چاہتی ہیں. گرفت قبضے پہ بے اختیار چاہتی ہیں, تمام دولتیں نقش و نگار چاہتی ہیں. اب اور کیا کہوں عباس کی فضیلت میں, اب اور کیا کہوں عباس کی فضیلت میں. یہ وہ جری ہے جسے ذوالفقار چاہتی ہیں, یہ وہ جری ہے جسے ذوالفقار چاہتی ہیں. ایک مطلب دو شعر دیں کہ ہزار رنگ روح حیدر کرار تک پہنچے, ہزاروں رنگ روح حیدر کرار تک پہنچے. جری کے شوق جب پہلی دفعہ تلوار تک پہنچے, ہزاروں رنگ روح حیدر کرار تک پہنچے. جری کے شوق جب پہلی دفعہ تلوار تک پہنچے. خدا نے حضرت عباس تک پہنچا دیا اس کو, خدا نے حضرت عباس تک پہنچا دیا اس کو. وفا نے آرزو کی تھی کہ وہ معیار تک پہنچے, کہ خدا نے حضرت عباس تک پہنچا دیا اس کو. وفا نے آرزو کی تھی کہ وہ معیار تک پہنچے. او علم بردار بھی, سکا بھی, وہ صفدر بھی, صابر بھی. علم بردار بھی, سکا بھی, وہ صفدر بھی, صابر بھی. خرد مجنون ہو جائیں جو ان اسرار تک پہنچے, کہ علم بردار بھی, سکا بھی, وہ صفدر بھی, صابر بھی. خرد مجنون ہو جائیں جو ان اسرار تک پہنچے. کہاں عباس کا جلوہ, کہاں یوسف کی رانائی. کہاں عباس کا جلوہ, کہاں یوسف کی رانائی. بکا بازار ان کے ہاتھ, وہ بازار تک پہنچے. بکا بازار ان کے ہاتھ, وہ بازار تک پہنچے. ایک درود کا سہارا دیں. مطلب دیکھیں کہ عزا سے دل کو رغبت ہو گئی ہے, عزا سے دل کو رغبت ہو گئی ہے. ہر ایک دھڑکن عبادت ہو گئی ہے, عزا سے دل کو رغبت ہو گئی ہے. ہر ایک دھڑکن عبادت ہو گئی ہے. عزا خانہ سجا ہے شہ کا گھر میں, عزا خانہ سجا ہے شہ کا گھر میں. میرے گھر میں بھی جنت ہو گئی ہے. عزا خانہ سجا ہے شہ کا گھر میں, میرے گھر میں بھی جنت ہو گئی ہے. اور ملاحظہ کرنے کے, جو بگڑی شاہ پر رونے کی خاطر, جو بگڑی شاہ پر رونے کی خاطر, وہ صورت خوبصورت ہو گئی ہے. جو بگڑی شاہ پر رونے کی خاطر, وہ صورت خوبصورت ہو گئی ہے. اور خیالوں میں سفر تھا کربلا کا, خیالوں میں سفر تھا کربلا کا, تصور میں زیارت ہو گئی ہے. خیالوں میں سفر تھا کربلا کا, تصور میں زیارت ہو گئی ہے. ایک درود کا سہارا دیں. ایک مطلع تین شعر دیکھ لیں. کہ جنگ کو آئینے دکھائے گئے, آئینے ارزش کے معنی پہ ہے, کہ جنگ کو آئینے دکھائے گئے, خنجروں سے گلے لڑائے گئے. جنگ کو آئینے دکھائے گئے, خنجروں سے گلے لڑائے گئے.
ساری دنیا میں چاہنے لائق، ساری دنیا میں چاہنے لائق کربلا والے لوگ پائے گئے، ساری دنیا میں چاہنے لائق کربلا والے لوگ پائے گئے۔ اور شعر دیکھیں کہ زیست آسودہ تھے تمام شہید، کہ زیست آسودہ تھے تمام شہید، زخم گردن سے مسکرائے گئے، کہ زیست آسودہ تھے تمام شہید، زخم گردن سے مسکرائے گئے۔ اور شعر ملاحظہ کریں کہ ظلم کی بدترین منزل پر، ظلم کی بدترین منزل پر صبر کے راستے بنائے گئے، ظلم کی بدترین منزل پر صبر کے راستے بنائے گئے۔ اور آخر شعر دیکھیں، کون اب اشک کا شمار کرے، کون اب اشک کا شمار کرے، کیا پتہ کتنے گھر بنائے گئے، کون اب اشک کا شمار کرے، کیا پتہ کتنے گھر بنائے گئے۔ بر محمد والے محمد صلوات۔